बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। रात के इस पहर डिग्गी वाला ट्विटर पर टॉप ट्रेंड बना हुआ है। अब ये डिग्गी वाला क्या है और इस पर बहुत सारी मुख्तलिफ मीम्स बनी हुई हैं, जोक्स शेयर किए जा रहे हैं, तस्वीर शेयर की जा रही हैं। मैं खोल के भी देख रहा था, एक गाड़ी पर लिखा है फासला रखिए, डिग्गी में वज़ीर आज़म है। एक और गाड़ी के डिग्गी खुली है, उसमें शहबाज शरीफ साहब बैठे हुए हैं। एक और गाड़ी में कुछ लोग टांगे लटकाए बैठे हैं, डिग्गी में कुछ अफराद। फिर एक और गाड़ी की डिग्गी दिखाई गई है, उसमें पॉलिश, बूट पॉलिश और एक ब्रश पड़ा हुआ है। एक और डिग्गी से कार्टून झांकता हुआ नज़र आ रहा है। फिर एक और डिग्गी में शहबाज शरीफ सो रहे हैं। इसी तरह से मुख्तलिफ एक और गाड़ी है, उसमें डिग्गी में वज़ीर लिखा है, मैंने कौम व मुल्क की खातिर डिग्गी में कमर दर्द के बावजूद सफ़र किया है, शहबाज शरीफ। फिर एक और गाड़ी में इसी तरह से वो चेरी ब्लॉसम और ये वो, और फिर एक और गाड़ी में गेट नंबर 4 की तरफ गाड़ी जाती हुई दिखाई जा रही है, जिसमें शहबाज शरीफ साहब डिग्गी में लेटे हुए मुस्कुरा रहे हैं। तो ये मीम्स शेयर हो रही हैं, लेकिन ये पूरी तरह से समझ नहीं आती उस शख्स को कि इसका बैकग्राउंड क्या है, जिसको पूरी बात का पता नहीं है। लेकिन अगर आप इमरान खान का 17 सेकंड का क्लिप देखें तो उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि क्या बात हो रही है। तो ज़रा देखें, इमरान खान साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जो आज़म सवाती साहब के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उसमें क्या जुमला कहा था जहाँ से ये सारी कहानी शुरू हुई है। ज़रा ये सुनिए। शहबाज शरीफ ने सर जो कहा कि हम इमरान खान साहब के साथ मुज़ाकरात करना चाहते हैं, शहबाज शरीफ की वो तो कहते हैं डिक्की में बंद करके वो जाके उसको आर्मी हाउस लेके जाया करते थे। एजाजुल हक का अभी स्टेटमेंट आई है कि डिक्की में छुप के ही इसको लेके जाते थे। इससे मैं क्या बात करूंगा जी। अच्छा, वो कहते हैं कि जी डिग्गी में छुप के शहबाज शरीफ जाया करते थे मुज़ाकरात करने के लिए, तो इससे मैं क्या बात करूं। अच्छा, ये फिर अगर आपको पूरी बात समझ नहीं आई तो एजाजुल हक का स्टेटमेंट सुन लें, उससे आपको काफ़ी हद तक आइडिया हो जाएगा। ये सुन लें, फिर मैं इस पर बात करता हूँ कि ये क्या कहानी क्या है, ये किस्सा क्या है दरअसल। ये देखिए जी। जाते रहे आर्मी हाउस और दीगर जगहों पे, तो ये कहना कि जी इमरान खान की मुलाकात की बहुत बड़ी बात हो गई, तोशाखाना का जो इल्जाम लग गया वो बहुत बड़ी बात हो गई। यहाँ ऐसे लोग हैं जो कारों की डिग्गी में बैठ कर जो गए थे, आप पूछे आज जो वजीर आजम है वो गए थे, और कौन गया था, कितनी मुलाकातें हुई थी आर्मी हाउस में, जरा उसका रिकॉर्ड निकलवाए और आपको पता लग जाएगा कि ये किस तरह गए थे मिलने के लिए। क्या मोहम्मद अहमद पर्सन हुए जी, ये इमरान खान के दौरे हुकूमत की बात, ये ऐसी तो नहीं है ना, ऐसी तो नहीं है थी, तो गाड़ी की डिग्गी में छुप के जाते थे, तभी उनको कमर में दर्द रहने लग गया। आजकल वो मसला होता है उन्हें बैठते हुए। अच्छा जी, तो वो कह रहे हैं कि ये कार की डिग्गी में छुप के मुज़ाकरात के लिए जाया करते थे। अब मैंने इसको सोचने की कोशिश की कि इमरान खान के दौरे हुकूमत में ये कब हुआ है। अगर हुआ है तो ये कब हुआ होगा कि जब अपनी वो NRO लेने के लिए या अपने केसेस ख़त्म कराने के लिए या मुज़ाकरात करने के लिए वो कार की डिग्गी में छुप कर कब गए होंगे, कब, अगर ये बात दुरुस्त है। देखिए, मुलाकातें तो शहबाज शरीफ साहब की एक ज़माने से होती रही हैं, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। और जब दूसरी मरतबा नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे और परवेज़ मुशर्रफ आर्मी चीफ हुआ करते थे, तो उस वक्त परवेज़ मुशर्रफ के नवाज शरीफ के साथ ताल्लुकात बड़े कशीदा थे। तो उन कशीदा ताल्लुकात में जो दो शख्सियात जाया करती थीं मामलात को बीच बचाव करने के लिए रात के अंधेरे में छुप कर, उनमें से एक शहबाज शरीफ थे और दूसरे चौधरी निसार साहब थे। तो ये दोनों जाया करते थे और शहबाज शरीफ से मुलाकातें किया करते थे। और शहबाज शरीफ तो चले भाई थे, लेकिन चौधरी निसार के बारे में बाद में नवाज शरीफ को ये गुमान हो गया था कि चौधरी निसार उनके साथ मिला हुआ था। और यही वजह है कि जब मार्शल लॉ लगा, तख्ता उल्टा गया तो हुकूमत का, तो उस वक्त नवाज शरीफ को कैद कर दिया गया, शहबाज शरीफ को कैद कर दिया गया, लेकिन चौधरी निसार को सिर्फ हाउस अरेस्ट किया गया था। और उसमें भी वो रात को निकल के कहीं बाहर घूमने फिरने चले जाया करते थे। कुछ लोगों के बकौल नून लीग के ज़हीम कादरी साहब ने एक दफ़ा ये स्टेटमेंट दी थी कि चौधरी निसार जो हैं ये रात को बाहर निकल जाया करते थे हाउस अरेस्ट के दौरान भी। तो नवाज शरीफ फिर 4-5 साल नाराज़ रहे चौधरी निसार से कि तुम परवेज़ मुशर्रफ के साथ मिले हुए थे और मेरे जो है वो मेरे ख़िलाफ़ जो कार्रवाई हुई है उसमें तुम हिस्सा थे। ये इल्ज़ाम उन पर रहा। फिर बाद में सुलह हुई और फिर भी जो है वो कुलसूम नवाज़ के साथ उनकी बोलचाल बड़ा अरसा बंद रही है, बल्कि आखिर तक बंद रही है। तो ये जो शहबाज शरीफ साहब की मुलाकातें हैं, ये तो किसी न किसी सूरत हर वक्त में, हर अच्छे बुरे वक्त में होती रही हैं। लेकिन आपको याद होगा, जो मैं रिकॉल करता हूँ, अगर इमरान खान के ज़माने, अच्छा इमरान खान की हुकूमत बनने से पहले भी शहबाज शरीफ साहब की मुलाकातें रही हैं, आपको याद होगा।
جب سہیل وڑائی صاحب نے لکھا تھا کہ شہباز شریف صاحب نے انہیں بتایا کہ میری تو حکومت بن رہی تھی اور میری تو کیبنٹ فائنل ہو گئی تھی الیکشن سے پہلے میں آن بورڈ تھا، بات چیت ہو گئی تھی، یہاں تک کہ میری کیبنٹ کے نام فائنل ہو گئے تھے. تو ملاقاتیں تو اس طرح ہوتی نہیں ہیں شہباز شریف صاحب کی. لیکن یہ ڈگی میں چھپ کے جانا، یہ مجھے نہیں پتا ہوا ہے کہ نہیں. تردید کرنی چاہیے ویسے شہباز شریف صاحب کو. کل سٹیٹمنٹ آنی چاہیے وزیر اطلاعات کی طرف سے، پارٹی ترجمان کی طرف سے، یا وزیر اعظم کے ترجمان کی طرف سے، یا خود وزیر اعظم کی طرف سے، کہ بھائی مجھ پر یہ جو ڈگی میں چھپ کر جانے کا الزام جی ایچ کیو میں لگایا گیا ہے یہ غلط ہے. میں کبھی ایسے جو ہے وہ ملاقاتیں کرنے کے لیے ڈگی میں چھپ کے نہیں گیا. ہاں ملاقاتیں کرنے کے لیے جاتا رہا ہوں، ڈگی میں چھپ کر نہیں گیا. اچھا اب میں جو بھی کہہ رہا تھا کہ میں ریکال کرنے کی کوشش کر رہا تھا، یہ کب ہوا ہوگا، عمران خان کی حکومت میں کب ہوا ہوگا. آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان تعلقات کی کشیدگی کا آغاز جو ہے وہ پچھلے سال اکتوبر نومبر میں جا کر ہوا تھا، جب ڈی جی آئی کی معاملہ کی تعیناتی کے معاملے میں عمران خان صاحب نے جو ہے وہ انٹرویوز کیے تھے اور وہاں سے چیزیں خراب ہونا شروع ہوئیں، وہاں سے چیزیں خراب ہوئیں انفیکٹ. تو اس کے بعد جو ہے اب ہمارے کچھ سینئرز جو ہیں وہ یہ کہتے رہے کہ نواز شریف لندن میں کچھ عام شخصیات سے ملاقاتیں کر رہے ہیں. نواز شریف کو بتایا جا رہا ہے کہ وہ ان کے واپسی کا راستہ تلاش کیا جا رہا ہے. اب کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہ جو مارچ میں ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، یہ اس کی کہانی اس وقت شروع ہو گئی تھی، یا اس کو اپرچونٹی کے طور پر دیکھنا شروع کر دیا تھا پی ڈی ایم کی جماعتوں نے اور نون لیگ نے، کہ بھائی اگر ان کے تعلقات موجودہ حکومت کے تحریک انصاف کے تعلقات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ خراب ہو رہے ہیں تو ہماری کوئی اپرچونٹی ہمارے لیے نکل سکتی ہے، تو ملاقاتیں ہونی چاہیے. پچھلے سال نومبر دسمبر میں جب پی ڈی ایم کے بڑے اجلاس ہو رہے تھے، سربراہی اجلاس ہوتے تھے پی ڈی ایم کے، اور اس میں سربراہان نے شرکت کرنی ہوتی تھی، تو نومبر اور دسمبر میں بہت زیادہ تھا کیونکہ لانگ مارچ کا طے کرنا تھا انہوں نے. جیسے آج کل عمران خان پچھلے 1.5 مہینے سے کہہ رہے ہیں کہ لانگ مارچ کرنا ہے، تو اس وقت پی ڈی ایم یہ پلان کیا کرتے تھے کہ لانگ مارچ کرنا ہے. مجھے یاد ہے کہ پچھلے سال نومبر میں ایک لانگ مارچ کے طے کرنے کے لیے ایک جو ہے وہ پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس تھا اسلام آباد میں. شہباز شریف صاحب اسلام آباد آئے اور مجھے یاد ہے اس دن لاہور کی عدالت میں، ایف آئی اے کی عدالت میں انہوں نے پیش ہونا تھا، نیب کی عدالت میں، اور نیب کی عدالت میں وہ پیش ہوتے ہی انہوں نے کھڑے ہو کر کہا کہ جی مجھے اگر آپ اجازت دیں تو میں نے اسلام آباد پہنچنا ہے، پارلیمنٹ کا اجلاس ہے اور بڑا ضروری مجھے اسلام آباد پہنچنا ہے. اور وہ جج صاحب نے کہا کہ جی ٹھیک ہے آپ چلے جائیں. اور اس دن وہ تاریخ پڑ گئی، خیر تاریخیں پڑھ رہی تھیں، کچھ ہو نہیں رہا تھا. شہباز شریف صاحب وہاں سے نکل آئے، دوپہر میں اجلاس تھا، اجلاس میں وہ 10-15 منٹ کے لیے حاضری انہوں نے دی اور اس کے بعد وہ غائب ہو گئے. ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ 4-5 بجے پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس ہے، اس میں شہباز شریف صاحب آئیں گے، لیکن وہ نہیں آئے. اور ان دنوں آپ کو یاد ہوگا کہ بڑی خبر گرم تھی کہ شہباز شریف صاحب کی گاڑی پنڈی گئی ہے اور پنڈی سے پھر غائب ہو گئی ہے، یا شہباز شریف صاحب کی پنڈی میں اطلاعات کی خبریں ہیں. کچھ یہ بھی آتی رہیں کہ جی شہباز شریف صاحب کی جو ہے وہ خبریں ہیں ملاقات کی. اب ظاہر ہے اگر وہ گئے ہیں اور اس طرح گئے ہیں ڈگی میں چھپ کے، تو پھر وہ اپنی گاڑی میں تو ڈیفینیٹلی نہیں گئے ہوں گے. لیکن یہ ان دنوں بڑا 3-4 دن مجھے یاد ہے کاشف عباسی صاحب بھی کہتے رہے کہ جی پنڈی میں کچھ ملاقات شہباز شریف صاحب کی بڑی اہم ہوئی ہے. تو اگر یہ اسی ملاقات کی طرف اشارہ ہے اور اعجاز الحق صاحب انہی چیزوں کی خبریں دے رہے ہیں، تو اس کا مطلب پھر یہ ہے کہ یہ انہی دنوں کی بات ہوگی جن دنوں پھر اس ایک خاکے میں رنگ بھرنے کی پی ڈی ایم نے کوشش کی کہ جی ہم کوئی اپرچونٹی جو ہے وہ جو کریٹ ہو رہی ہے اس کو اویل کریں اور رجیم چینج کا حصہ بنیں اور موجودہ جو حکومت ہے اس کو گھر بھیجنے کے، تحریک انصاف کی حکومت کو گھر بھیجنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں اور وزیر اعظم بن جائیں. یہ جو ڈگی والی کہانی ہے ایگزیکٹلی مجھے نہیں پتا، یہ تو شہباز شریف صاحب تردید کریں آ کر کے جی وہ نہیں ہوئی. لیکن بہرحال یہ ان دنوں میں ملاقاتیں دوبارہ سے ہوئی تھیں جس میں جو ہے وہ این آر او، اپنے نواز شریف کی واپسی، ظاہر ہے یہ موضوعات زیر بحث آتے ہوں گے. اچھا اب دوسرا یہ ہے کہ یہ جو این آر او کی بات عمران خان کرتے ہیں کہ جی یہ این آر او مانگ رہے ہیں شہباز شریف صاحب، یا انہوں نے این آر او حاصل کیا ہے. تو این آر او تو دیکھیں 2007 میں جب یہ آئے تھے تو این آر او لے کر آئے تھے، بلکہ آصف زرداری صاحب کا وہ کیس جس میں آج کل نیب نے اپنی اپیلیں واپس لے لی ہیں، کوٹیکنا جو ریفرنس تھا
وہ این آر او کے نتیجے میں ختم ہوا تھا. اور اسی کیس میں یہ میں اس پر چلیں کہ کوئی موقع بنا تو الگ سے بات بھی کروں گا تفصیل سے, میں نے ویسے کرنی تھی کر نہیں سکا, کہ اسی کیس میں 2003 میں بے نظیر بھٹو صاحبہ جو ہیں ان کو اور آصف زرداری کو سوئس عدالت نے گلٹی قرار دیا تھا, اور پھر وہ کیس یہاں پاکستان میں چلتا رہا اور این آر او کے نتیجے میں ختم ہوا تھا, میرٹ پہ ڈیسائیڈ نہیں ہوا تھا. اور پھر 2015 میں جو ہے وہ اس پہ نیاب اپیل میں چلی گئی اور اب اپیلیں واپس لے لی گئی ہیں. تو اس میں سوئس عدالت اس کیس میں ان کو گلٹی قرار دے چکی ہے, اور نیب کہہ رہی ہے ہمارے پاس ڈاکومنٹ نہیں ہے, اور اب وہ اپنی واپس لے رہے ہیں. اور یہ این آر او تو اس ایک حقیقت رہا ہے. ابھی شہباز شریف صاحب نے آ کر اپنا ایف آئی اے منی لانڈرنگ کا کیس ختم کرایا. یہ کیا ہے؟ یہ این آر او ہے. انہوں نے اپنا نیب کا کیس نیب کے کیسز ختم کرا لیے. رمضان شوگر مل والا جو کیس تھا جس میں گندے نالے والا کیس تھا وہ ختم ہو گیا. یہ کیا ہے؟ یہ این آر او ہے. این آر او نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ اور پھر حدیبیہ والا کیا ہوا تھا؟ این آر او ہی تھا, وہ بھی این آر او تھا, اور کیا تھا؟ تو شہباز شریف صاحب سے کی ملاقاتوں پر تو شاید وہ تردید نہ کریں کہ ان کی ملاقاتیں نہیں ہوئیں, لیکن کم از کم ان کو یہ تردید ضرور کرنی چاہیے کہ جناب میری ملاقات ڈگی میں جا کر نہیں ہوئی تھی. یعنی میں ملاقات کرنے کے لیے ڈگی میں بیٹھ کے گاڑی کی ڈگی میں بیٹھ کے نہیں گیا تھا. عمران خان جھوٹ بول رہے ہیں. تو یہ وضاحت ان کی طرف سے ضرور آ جانی چاہیے, یہ تردید ان کی طرف سے ضرور آ جانی چاہیے. انتظار رہے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.